بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین. سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون. السلام علیکم خواتین و حضرات اور پیارے بچوں. کپتان سمیع اللہ ان کے عملے کی جانب سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی پرواز PK213 پر دبئی کے لیے خوش آمدید. ہم 10,400 میٹر کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے انشاءاللہ 2 گھنٹے 5 منٹ میں دبئی پہنچیں گے. برائے مہربانی حفاظتی بند باندھ لیں, کرسی کی پشت سیدھی رکھیں اور کھانے کی میز بند کر لیں. آپ سے گزارش ہے کہ تمام الیکٹرانک الاؤ موبائل فون بند یا فلائٹ موڈ پر کر دیں, کیونکہ ان کے استعمال سے جہاز کے نیویگیشن اور کمیونیکیشن کا نظام متاثر ہو سکتا ہے. البتہ یہ الاؤ موبائل فون ٹیک آف کے بعد حفاظتی بیل باندھنے کے نشانات بند ہونے سے لے کر لینڈنگ کے لیے حفاظتی بیل کے نشانات روشن ہونے تک استعمال کیے جا سکتے ہیں. اس بات کا اطمینان کر لیں کہ آپ اپنا دستی سامان نشست کے بالائی خانے میں حفاظت سے رکھ چکے ہیں. پی آئی اے کی تمام پروازوں پر تمباکو نوشی بشمول الیکٹرانک سگریٹس کا استعمال ممنوع ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر خوشگوار اور آرام دہ گزرے گا. پاکستان انٹرنیشنل کے انتخاب کا شکریہ. السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹلمین اینڈ لولی کڈز. آن بہاف آف کیپٹن سمیع اللہ اینڈ دی کرو, ویلکم ٹو پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن فلائٹ PK213 ٹو دبئی. وی اپولوجائز فار دی ڈیلے ان ڈیپارچر وچ واز ڈیو ٹو ٹیکنیکل ریزنز. فلائنگ ایٹ این الٹیٹیوڈ آف 10,400 میٹرز, آر فلائٹ ٹائم ٹو دبئی ول بی 2 hours and 5 minutes. کائنڈلی فاسٹن یور سیٹ بیلٹ اینڈ یور سیٹ.
اپنے حفاظتی بند باندھے رکھیں جب تک حفاظتی بند کے نشانات بجھانا دیے جائیں. بالائی خانے اس وقت تک نہ کھولیں جب تک جہاز کے دروازے کھولنا دیے جائیں. برائے مہربانی جہاز سے اترتے وقت اپنا تمام دستی سامان ساتھ لے جائیں. جن مسافروں نے ریزرویشن یا روانگی کے وقت ویل چیئر کے لیے بکنگ کرائی ہوئی تھی ان کے لیے ویل چیئر کا انتظام کر دیا گیا ہے.